ریسنٹلی فرحان اختر پہنچے ممبئی میں سیلیبریٹی ہیئر سٹائلسٹ حاکم عالم کے سلون میں ویمن باربر کو پروموٹ کرنے کے لیے۔ یہاں پر دو ایسے ہیئر سٹائلسٹ موجود تھے جنہوں نے چھوٹے سے گاؤں میں اتنی کم عمر میں جینڈر سٹیریوٹائپ کو کیا چیلنج اور بن گئی اس گاؤں کی پہلی فیمیل باربرز۔ یہاں فرحان نے کی جینڈر ایکویلٹی پر بات، آپ بھی سنیے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ لڑکا کر سکتا ہے یا لڑکی کر سکتی ہے، ہنر کی بات ہوتی ہے، اور اگر آپ میں ہنر ہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا اگر آپ لڑکی ہو یا لڑکا ہو۔ اور یہ ان دونوں لڑکیوں نے بہت اچھی طریقے سے ثابت کیا ہے، تو بہت بہت مبارک ہو آپ کو۔ فرحان نے یہاں یہ بھی بتایا کہ بچوں کو کس طرح سے ٹریٹ کرنا چاہیے۔ ان کی جو ہو رہا ہے، جو آپ کے ماں باپ کرتے ہیں اور جو فیملی میں آپ کے رشتہ دار ہیں، تو اگر وہ دیکھتے ہیں کہ جو بڑے ہیں وہ لڑکیوں کو اور لڑکوں کو بالکل ایک ہی درجہ دے رہے ہیں، ایک ہی طرح سے ان کا سلوک ہو رہا ہے، تو جب وہ بڑے ہوں گے تو وہ بھی بالکل ویسا ہی بیہیو کریں گے۔ تو یہ ایڈ ایک قدم اسی ڈائریکشن میں ہے کہ جب آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو ایک پریرنا ملتی ہے کہ میں بھی اس اسٹوری سے میں انسپائر ہوتا ہوں، اور مجھے پریرنا ملتی ہے کہ میں بھی جب سوچوں کہ اگر میری بیٹی ہو یا لڑکا ہو تو میں ان کے ساتھ کس طرح سے پیش آؤں۔ تو اٹس ویری ویری انسپریشنل، اور مجھے لگا ہے کہ لائک آئی سیڈ اٹس اے سٹیپ ان دی رائٹ۔ خبریں آ رہی تھیں کہ فرحان اور سلمان کر سکتے ہیں ساتھ میں کام، اور جب میڈیا نے ان ریومرز کی سچائی جاننے کی کوشش کی تو کچھ ایسے فرحان نے سوال ٹال دیا۔ فرحان، ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ آپ اور سلمان ایک مووی میں کولابریٹ کرنے والے ہیں، اس بات میں کتنی سچائی ہے؟ خیر، غور کرنے والی بات یہ ہے کہ فرحان اپنی ایکس وائف ادنا اختر کے رائیول حاکم عالم کے سلون پہنچے اور نوبل کاز کے ذریعے ہی صحیح انہوں نے کیا پروموٹ۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ ادنا بھی ہیں بالی ووڈ میں جانی مانی ہیئر سٹائلسٹ اور ان کا سلون بھی ہے کافی پاپولر۔